फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा और आज की किस बिल्कुल न मिस कीजिएगा, इसलिए कि आज मैं आपको बड़ी जबरदस्त फौजी कहानी सुनाने लगा हूं कि जिससे ना आपके जिंदगी के जहां और बहुत सारे गम हल्के होंगे, वहां पे ये चैंपियंस ट्रॉफी का जो गम है ये भी आपका थोड़ा बहुत हल्का होगा। लेकिन इससे पहले कि प्रोग्राम को आगे बढ़ाओ, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। आपके शानदार कमेंट्स की वजह से यकीन करेंगे, ऐसे मुझे लगता है जैसे हर वक्त ही फौजी मनमौजी की एक रौनक लगी हुई है। तो बहुत शुक्रिया। तो एनीवेज, मैं जनाब पिछले हफ्ते मेरी आवाज़ ठीक नहीं थी, ये कोई वायरल था, उसकी वजह से मैं बड़ी मुश्किलों से मैंने वो प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाए हैं। अब अल्लाह का शुक्र है कि काफ़ी बेहतर है। तो आप सब ने नोट किया, कुछ ने बेनुक्स सुनाई दी, तो आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। वो एक ज़माने में मैंने एक कमेंट पढ़ा था, कमेंट तो नहीं, मतलब जैसा रिक्शों के पीछे आपको पता है बड़े ज़बरदस्त जुमले उन्होंने लिखे हुए होते हैं। तो किसी ने लिखा हुआ था, ना जनानी ना परेशानी। तो मैंने जब ये जुमला पढ़ा तो मैंने कहा यार ये मैंने पहले क्यों नहीं पढ़ा, कितनी मुसीबतों से मैं बच जाता। तो एनीवेज, मैं अभी उसी जुमले के ऊपर झूम रहा था कि आप में से एक व्यूअर हैं जिनका नाम है बाबा तोप शाह जी। बड़ा जबरदस्त नाम है उनका, बाबा तोप शाह, और बड़े तोप किस्म के कमेंट्स वो करते हैं। तो उन्होंने लिखा हुआ था एक कमेंट कि रौनका जनानियां नालियां हैं। तो मैं फिर इस पे बड़ा मैंने एंजॉय किया कि जनाब ये जो है बड़ा जबरदस्त इन्होंने कमेंट किया। और फिर कल उनका कमेंट था वो जो मेला मवेशियां, उसके ऊपर उनका कमेंट था कि किधरे तुसी भी तो मेला देखने नहीं से गए। तो मैं इस तरह के कमेंट से बड़ा महसूस होता हूँ। और साथ पेंडू अवान, तो मेरे ख्याल में कि पेंडू अवान को और बाबा तोप शाह को लाजमी प्रोग्राम में बुलाना पड़ेगा। वो इसलिए कि ये बड़े जानदार किस्म के कमेंट्स देते हैं और इनके साथ बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू रहेगी। तो एनीवेज, बगैर लंबी तमहीद के और इस शुक्रिया के साथ कि आप कमेंट करते हैं, तो मैं आपको सुनाता हूं आज का मजेदार फौजी किस्सा जो आपके चैंपियंस ट्रॉफी के गम को थोड़ा सा हल्का जरूर करेगा। तो हुआ यूं कि मैं फौज से रिटायर हो चुका था। जब रिटायर हो गया तो उसके बाद एक मल्टीनेशनल कंपनी थी, उसकी एक टीम को मैं पाकिस्तान में लीड कर रहा था। तो हम एक कस्टमर मीटिंग के लिए गए। मेरे साथ उस मल्टीनेशनल कंपनी का हेडक्वार्टर से एक गोरा आया हुआ था, तो वो था, मैं था, और हमारी टीम में एक सीनियर ब्रिगेडियर रिटायर्ड थे और एक सीनियर फुल कर्नल रिटायर्ड थे, तो वो भी हमारी टीम का हिस्सा थे। तो जब हम कस्टमर के पास गए तो जिससे पहले मैंने कहा, तो कस्टमर ने ना हमें बेनुक्स सुनाई। उन्होंने कहा जी ये भी नहीं हुआ, वो भी नहीं हुआ, ये बताया था, इसको बताया था, इनको बताया था, लेकिन ये सब कुछ नहीं हुआ। और खैर आपको पता है कि जी गोरा जो है वो कहता है कि जी कस्टमर इज ऑलवेज राइट। तो उस सब के बीच में कस्टमर ने हमें कहा कि जी इसके बाद गलती गुंजाइश निश्ता। ठीक है, तो हमारा काफी बड़ा काम था। तो वो जब बाहर निकले तो वो गोरा लाल पीला हुआ। और आपको पता है कि गोरे जो है वो कस्टमर की बात को बड़े ध्यान से सुनते हैं। तो वो जो सीनियर ब्रिगेडियर थे और फुल कर्नल थे वो मुझसे आगे चल रहे थे और मैं और वो जो गोरा था वो पीछे वॉक कर रहे थे। तो उसने कहा कि यार ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, मतलब ये लोग जो हैं वो इस तरीके से कैसे कर सकते हैं कि भाई ये कस्टमर के साथ ऐसा बिहेव करें। तो इसी तमीज और इसी बातचीत के दौरान उसने मुझे कहा कि वाई डोंट यू फिक्स देम, कि तुम इनको ठीक क्यों नहीं करते। तो जब उसने मुझे ये कहा तो मैंने उससे कहा कि ये BLR हैं, मैं इनको ठीक नहीं कर सकता। तो उसने कहा क्या मतलब BLR। तो मैंने उससे कहा कि BLR कहते हैं बियॉन्ड लोकल रिपेयर को। तो होता ये है, और ये मैंने उस गोरे को भी समझाया, मैंने कहा फौज जो है अपने हथियार, अपनी राइफलें, अपने जो मतलब साजो सामान है, गाड़ियां, अपनी बिस्तरे, मतलब सारी चीजों को बड़ी तरतीब से, बड़ी हिफाजत से रखती है। वो इसलिए कि उनकी तैयारी होती है उससे एक दिन के लिए कि जब खुदा खास्ता की जंग हो जाए और ये सारे हथियार और गाड़ियां उन्होंने इस्तेमाल करनी है, तो फौज में बड़ी सख्ती होती है इसके ऊपर। तो फौज में वो वक्फे से हर 2-3 महीने के बाद इंस्पेक्शंस करते हैं। कुछ क्वार्टरली इंस्पेक्शंस होती हैं, कुछ बाय एनुअल होती हैं, कुछ एनुअल होती हैं, सालाना होती हैं। तो वो उन इंस्पेक्शंस के दौरान हर इक्विपमेंट को चेक करते हैं। चेक करने के बाद उसकी एक कैटेगरी बना देते हैं। अगर तो वो हो क्लास है, जिसका मतलब होता है कि जी सब ठीक है, कोई मसला नहीं। वरना अगर कोई छोटी मोटी खराश आ गई है किसी राइफल के ऊपर या किसी गाड़ी का थोड़ा सा पेट खराब हो गया, तो वो उसको कहते थे लेवल 1 की रिपेयर है। अगर किसी रेडियो का कोई बटन मिसिंग हो गया लेकिन रेडियो फिर भी चल रहा है, तो लेवल 2 की, लेवल 3 की रिपेयर है। तो इसी तरह जो आखिरी लेवल होता था वो लेवल 5, और उसको कहते थे, और उस पर लिख देते थे बड़ा बड़ा BLR। ठीक।
تو بی ایل آر کا مطلب ہوتا تھا بیونڈ لوکل ریپیئر، کہ اس کی مقامی یہاں ہمارے وسوں باہر ہے، اگر میں پنجابی میں کہوں نا کہ ہمارے بس سے باہر ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کر سکیں. اس کو اب یا بیس ورک شاپ ٹھیک کرے گی، یا وہ فیکٹری ٹھیک کرے گی جہاں پہ یہ سامان بنا ہے، یا اللہ میاں ہی ٹھیک کرے گا. اس کے علاوہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کر سکیں. تو میں نے گورے کو کہا کہ بھائی یہ بی ایل آر ہیں، یہ فوج سے مجھ سے سینئر ریٹائرڈ ہیں، اور فوج میں وہ کہتے ہیں کہ جو سینئر ہے وہ جنت میں بھی سینئر ہے. آج صبح بات ہو رہی تھی تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا سر آپ کی گاڑی لگے گی، میں تو جنت میں بھی آپ کو کہوں گا کہ جی اوکے سر اللہ حافظ. تو وہ ایک اور جو تھا شراطی، وہ مذاق کر رہا تھا، اس نے کہا ہاں سر اس کے بعد سر کی گاڑی جو ہے نا وہ سیدھی دوزخ جائے گی، کیونکہ یہ جو سینئرز ہیں انہوں نے تو دوزخ ہی جانا. تو اینی ویز، تو اس نے کہا کہ تو میں نے کہا یہ مجھ سے سینئر ریٹائرڈ ہیں اور اتنے یہ عمر میں بڑے ہیں کہ یہ بی ایل آر ہیں، میں ان کو نہیں ٹھیک کر سکتا. دے آر بیونڈ لوکل ریپیئر، ان کو اب اللہ ہی ٹھیک کر سکتا. تو یہ جو پاکستانی ٹیم ہے اس کو اب بندہ کیا کہے کہ بھائی ایک تو چیمپئنز ٹرافی کا پاکستان میزبان ہے، نمبر 2 آپ ہارے بھی تو انڈیا سے ہارے. اور جہاں پاکستانی اتنے دکھی ہیں، میں تو آپ کو سچی بات بتاؤں کہ اسی طریقے سے کسی گورے نے ایک دن مجھے کہا، میں فٹ بال اور یہ کرکٹ بڑے شوق سے دیکھتا تھا، تو اس نے مجھے کہا یار اس میں کیا ہے، یہ 11 کھلاڑی ادھر ہیں، 11 کھلاڑی ادھر ہیں، ایک بال ادھر سے ادھر جا رہی ہے، یا اس گول میں چلی جائے گی یا اس گول میں چلی جائے گی، تو اس میں ایسی کیا سنسنی ہے کہ تو اس کو اتنے شوق سے دیکھنا. اور اس کی بات ایسے میرے دل پہ لگی کہ اس کے بعد میں نے کبھی فٹ بال یا کرکٹ یہ گیمز میں نہیں دیکھتا. تو اس لیے میں کوئی ایکسپرٹ تو ہوں نہیں، لیکن جتنے مجھے مل رہے ہیں آج کل پاکستانی اور جیسے میں دوستوں سے ادھر ادھر کالنگ سے گپیں لگاتا ہوں، دکھی دل کے ساتھ بتا رہے ہیں کہ یار انہوں نے بیڑا غرق کر دیا یہ وہ، اور سوشل میڈیا کے اوپر اتنی زیادہ ویڈیوز ہیں. تو مجھے یہ بی ایل آر والا قصہ یاد آ گیا، اور میں نے کہا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ میری نظر میں فوجی زبان کے اندر یہ جو پاکستانی کرکٹ ٹیم ہے، اور میں تو کہوں گا کہ یہ جو پورا بورڈ ہے، انہوں نے وڈے نکے اندر والا باہر والا سارے بی ایل آر ہیں، بیونڈ لوکل ریپیئر ہیں. آپ اور میں جتنی مرضی دعائیں کرتے رہیں، لیکن ساڑھے وسوں باہر ہیں، ان کو اللہ ہی ٹھیک کر سکتا ہے، آپ اور میں ٹھیک نہیں کر سکتے. تو اینی ویز یہ بی ایل آر کی کہانی تھی. اس کے بعد یہ جو گورا تھا اور میں تھا، جب بھی ہم کسی سے ملتے تھے تو اس گورے نے اس لفظ کو نا بڑا پکا پکا لیا تھا. تو وہ مجھ سے ہر دفعہ پوچھتا تھا کہ بی ایل آر اور نو بی ایل آر اور ناٹ بی ایل آر. تو ہم پھر اس طرح کیٹیگرائز کرتے تھے لوگوں کو اپنی مستی کے اندر، کہ کسی کو اکثر کو ہم بی ایل آر بھی ڈالتے تھے کہ اس کا کچھ نہیں ہو سکتا، اور کچھ کو ہم ڈالتے تھے کہ جناب ان پہ محنت ہو سکتی ہے. تو یہ جو کہتے ہیں نا ادب نے بھی، اور اگر گلی محلوں کے اندر جائے کہ یہ بابا جو ہے سٹھا گیا ہے، تو یہ جو سٹھا جاتے ہیں نا جی، ان کو آپ ٹھیک نہیں کر سکتے. لیکن یہ فوری ٹرم میں اگر آپ اس کو کہیں گے تو اس کو کہیں گے کہ جی یہ بی ایل آر ہوگی. تو ایویز یہ آج کی قسط تھی. میں نے کہا یہ مزیدار قصہ میں آپ کو سنا دوں، اور ساتھ میں آپ کے لیے ایک بڑی اچھی خبر لے کے آیا ہوں، اور وہ خبر یہ ہے کہ اس ویکنڈ کے اوپر میں آپ کو بڑا زبردست اور شاندار قصہ سناؤں گا جاپان کے فوجیوں کا، اور ایسی زبردست قصہ اور ایسی زبردست کہانی کہ کس طرح جاپانی فوجی اتنے کمیٹڈ اور ڈیڈیکیٹڈ تھے کہ دوسری جنگ عظیم ختم ہو گئی 1945 میں، اور اس کے 30 سال کے بعد بھی وہ جنگ کرتے رہے. تو یہ کہانی میں نے پہلے سنی ہوئی تھی، لیکن پھر جس طرح ہوتا ہے کہ عمر کے ساتھ آپ کہانیاں بھول جاتے ہیں، تو اگلے دن مجھے دوبارہ سے یہ یاد آئی، اور میں نے اس کے بعد وہ کہانی پوری پڑھی. مجھے وہ بڑی پسند آئی، اور میں نے سوچا کہ جی اگلی آنے والی قسط کے اندر ویکنڈ کے اوپر میں آپ کو سناؤں گا. جس طرح میں نے وہ یوکرین کے سپاہی کی کہانی آپ کو سنائی تھی، تو میں آپ کو سناؤں گا کہ جاپان کے فوجیوں کی کہانی. تو دیکھتے رہیے فوجی بن فوجی. اگین لائک سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا. آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ، اور آپ کے بڑے زبردست شاندار کامنٹس ہیں. آپ میں سے کچھ جو ہیں وہ تو باقاعدہ میرے سینئر بن گئے ہیں، صحیح مجھے ڈانٹتے ہیں کدھر غائب ہے تو کیا. تو میں بڑا محظوظ ہوتا ہوں اور بڑا انجوائے کرتا ہوں. تو دیکھیں اپنی فوج سے پیار کریں، جتنا بھی آپ ناراض ہوں، جو مرضی آپ کر لیں، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو لازم و ملزوم ہوتی ہیں. تو اس ملک کے لیے، ہمارے دفاع کے لیے، اس اسلامی سلطنت کے لیے، اور ایٹمی اسلامی ملک کے لیے جو فوج ہے وہ لازم و ملزوم ہے. اور دوسرا یہ نہیں ہوگی تو کوئی اور جو بھی آئے، جو بھی نظام آئے، اس میں اس نے فوج کو رکھنا ہی رکھنا ہے. تو اس لیے اپنی ناراضگی کا، اپنے غصے کا اظہار ضرور کریں، لیکن کسی ایسی سازش کا یا بے خیالی میں کسی ایسی مہم کا حصہ نہ بنے کہ جہاں پہ باقاعدہ منصوبے کے تحت وہ آپ کی فوج کے مورائل کو توڑنے کے لیے، آپ کی فوج کو مطلب ضرب لگانے کے لیے یا اس کو نقصان پہنچانے کے لیے ایسی کیمپینز جنریٹ کر رہے ہیں کہ جس کے اندر جو ہے وہ آپ کے
سچے اور اچھے اور قومی جذبے سے بھرپور خیالات کو مس گائڈ کرنے کی کوشش کریں. تو اینی ویز بڑے بہادر بڑے زبردست پاکستانی فوجی ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. یہ ایڈیٹر سے میں پھر کہوں گا کہ پاکستان فوج کے جو ینگ آفیسرز ہیں جو ینگ جوان ہیں ان سب کی تصویریں جو ہیں وہ اسکرین کے اوپر لگائیں. ان کو دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, تمام وردی والوں کو سلامت رکھے. پاکستان جو ہے وہ اپنی فوج کے بلبوتے کے اوپر انشاءاللہ اپنے یہ جو سیکیورٹی کی چیلنجز ہیں ان کو عبور کر لے گا. تو آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ. آپ میں سے جو سویلین سینئرز جونیئرز سب بی ایل آر نان بی ایل آر جو کامنٹ کرتے ہیں ان سب کا بہت بہت شکریہ. اور مجھے کامنٹ سے بتائیے گا کہ آپ نے بھی کوئی بی ایل آر دیکھے ہیں جو آپ نے مارک کیے ہیں. تو آپ کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں فوجی من موجی کی اگلی قسط میں.